दोगे भैया। Thank you.
आज मैं तन में
اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد صل على محمد وعلى محمد صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سلطان الخلائق أجمعين وسيد الأولين والآخرين وخاتم النبيين وشفيع المذنبين ورحمة للعالمين ورسول المسدد والمصطفى الأحمد أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين مظلومين المنتجبين المنتخبين الميامين العادين الماجدين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا بقية الله في الأرضين عجل الله تعالى فرجه الشريف ولعنة الله على أعدائهم وغاط بحقوقهم من الأولين والآخرين إلى يوم الدين أما بعد إنا لله وإنا إليه راجعون آج ادارو یہ کس کی فرش ازا بچھی ہے یہ آج کس کا ماتم ہے آج اس کے لیے فرش ازا بچھائی گئی ہے جو خود بانی فرش ازا ہے آج اس کا ماتم ہے جس نے دنیا کو آداب ماتم سکھائے ہاں کون زینب ام المصائب زینب کون زینب وہی زینب جو ایک لمحے کے لیے بھی اپنے بھائی سے جدا نہیں ہو پاتی تھی کون زینب وہی زینب جس نے
اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ زینب کی پشت زخمی، کس طریقے سے زخمی، سنیں۔ سرکار سلطان علماء بیان فرماتے کہ ایک مرتبہ پانچویں امام نے چوتھے امام سے کہا، بابا آپ کے اوپر کم مصیبتیں تو نہیں آئی، کم مسائل تو آپ کے اوپر نہیں پڑے، مگر یہ کیا سبب ہے کہ اتنا آپ دادی زینب کو یاد کر کے روتے ہیں؟ Yeah.
میں سے کئی ایسے ہوں گے کہ جن کو کبھی کسی وقت میں کبھی کوئی زخم آیا ہو. جب زخم آتا ہے تو کیا کیا جاتا ہے؟ اس پر مرہم لگایا جاتا ہے. جب کھلا زخم ہو یقیناً یہاں وہ نوجوان ہوں گے جنہوں نے کبھی جو ہے وہ سر پہ حما کا ماتم کیا ہوگا. جب سر پہ زخم آتا ہے, زخم کھل جاتا ہے تو کیا کیا جاتا ہے؟ عرق گلاب ڈالا جاتا ہے. یہی دستور ہے نا, زخم پر عرق گلاب ڈالا جاتا ہے. کہیں زخم پہ کھولتا پانی نہیں. سات مصیبتیں, اور میں نے آج تک اپنی پوری زندگی میں سات کی سات مصیبتیں کسی ایک مجلس میں نہیں پڑھی. اور یہ میں مانتا ہوں کہ اگر وہ سات کی سات پڑھ لوں تو اس کے بعد جینے کا حق نہیں ہے. حق تو یہ ہے کہ وہ سات کی سات مصیبتیں پڑھ کے پڑھنے والا مر جائے, سن کے سننے والے مر جائے. جملہ میں بار بار کہتا ہوں, لوگ ہم سے پوچھتے ہیں شیعہ روتے کیوں. بنیاد رکھی ان کے گھر میں مجلس ہو رہی تھی. اے آغا وحید خراسانی نے ایک مجلس میں بیان کیا, وہ فرش میں بیٹھے تھے, زاکر منبر پہ تھا. زاکر نے فقط اتنا کہا کہ علی و فاطمہ کی بیٹی نے زینب نے ابن مرجانا سے کلام کیا. جیسے ہی یہ پڑھنا تھا نیچے سے آغا نائنی میرے کا مدینے آنے کے بعد مسلسل حسین کی مجلس ہے, حسین
دیا ہے. اگر زینب کچھ اور دن مدینے میں رہ گئی تو تیری حکومت مدینے سے ختم ہو جائے گی. یزید نے حکم بھیجا مدینے سے زینب کو باہر نکالا جائے. زینب اب مدینے میں نہیں رہنی چاہیے, لیکن یزید کا حکم آیا زینب پھر سے مدینہ چھوڑ رہی ہے. پھر سے نانا کا بازار, ماں کی قبر, ریا کا بازار. زینب الوداع کہہ رہی ہے پھر سے مدینہ. ہاں دوسری مرتبہ زینب مدینہ چھوڑ رہی ہے. تو اس دریا میں غور نہیں فرمایا, پہلی مرتبہ مدینہ چھوڑا تھا تو قاسم تھے, علی اکبر تھے, عباس تھے, آج زینب. اس آخر جملے میں استباح ہو گئی, مدینہ چھوڑ رہی, مدینہ چھوڑ کے شہزادی ایک شہر سے دوسرے شہر, دوسرے شہر سے تیسرے شہر. بعض مورخین نے لکھا شہزادی مصر بھی گئی, کچھ دن مصر قیام کیا, اور پھر مشہور روایت کے مطابق بیوی کے شوہر حضرت عبداللہ ابن جعفر تیار کی جاگیر شام میں موجود تھی. زینب مصر سے شام کی طرف چلی, جہاں جا رہی ہے حسین کی ادا ہے, حسین کا پیغام ہے, حسین کا ماتم ہے, حسین کا رونا ہے. لیکن شہزادی شام آ گئی, زینب مصر آ گئی, اسی شام میں آئی ہے جہاں اس سے پہلے اسیر ہو کے آئی تھی. آخری جملے پر استباح ہو گئی. شہزادی اچانک یاد آیا یہاں وہ طرف ہے رنگ الحبش کراری کا,
Yeah.
Zainab.
ہے ریحان صدا یہ سرور کی ریحان صدا یہ سرور کی کر ماتم کر گھبرانے ہرج ماتم میں بنت علی ہوں میں بنت علی ہوں اے شام کے لوگوں میں بنت علی ہوں اے شام کے لوگوں میں بنت علی ہوں کیا ہے
उस वक्त जब के दरबार में गई थी काली नमाजियों से महफिल सजी हुई थी और सामने पूछता था गाजीपुर कह रही थी ऐ मेरे बाबा जान हो रही है जान सर झुकाओ
چھن گئی ہر دا کہتی ہے بیبیا Yeah.
ہے شام شام غریبا زینب تنہا گوہ میرا موت کا سایا بادل بن کے سر پر چھایا کون جلے ہے موٹی جان تیز قدم سے چلتا آیا پوچھ کے آنسو زینب دیکھے دیکھ دکھا ہے اس کا بابا باپ کے سینے پر سر رکھ کر بلک بلک کر درب درب کر ایسا رو رہی رو رہی چڑھ گئی بابا ہمیں بے بس ہمیں
चुका हूं
سلوار الحمد للہ تمہارا کوئی بولا نے پانچ سلوار پڑی بھی فاطمہ بی بی جناب حسین السلام اللہ علیہ ان کی جن مادہ لو واپس کر دیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم رسول اللہ السلام علیکم نبی المؤمنین نسید الوسین السلام علیکم فاطمۃ الزہرا سید العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ باسی نبی المؤمنین السلام علیکم شہداء کربلا زیارت کربلا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ